سردیوں میں اکثر بعض اوقات ٹھنڈ لگنے کی وجہ سے ناک کا بند ہو جانا، ناک سے اکثر بعض اوقات پانی وغیرہ بہتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے ناک بند ہو جاتا ہے اور آواز بھی بیٹھ جاتی ہے، بات کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ آپ کے جتنے بھی سینے کے اوپر بلغم جمی ہوئے، ناک بند ہے، نزلہ زکام ہے، کھانسی ہے، کیرا ہے، گلے میں درد ہے، سوزش ہے، انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لوج ناظرین، سردی کے موسم میں ایسے لاجواب نیچرل ہوم ریمیڈی ریسپی آپ لوگوں کے سامنے شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ اس کے استعمال کرنے سے آپ کے جسم میں سردیوں میں اکثر بعض اوقات ٹھنڈ لگنے کی وجہ سے گلا کا بیٹھ جانا، گلے میں درد ہونا، گلے چھاتی کے اوپر بلغم وغیرہ کا جم جانا، جس کی وجہ سے سانس لینا بہت مشکل ہو جاتا ہے، ناک کا بند ہو جانا، ناک سے اکثر بعض اوقات پانی وغیرہ بہتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے ناک بند ہو جاتا ہے اور آواز بھی بیٹھ جاتی ہے، بات کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ایسی ہوم ریمیڈی نیچرل قدرتی ہوم ریمیڈی آپ کے سامنے شیئر کرنے جا رہا ہوں، انتہائی سستی، ہر بندے کی پہنچ میں ہے۔ نسخہ بتانے سے پہلے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، پیارے سے کمنٹس آپ لوگ نے لازمی کریں۔ نسخہ کیا ہے؟ سب سے پہلے ہم لینا ہے لونگ۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت ہی نعمت ہے، اس کا جتنا شکر ادا کریں کم ہے۔ لونگ جو ہے آپ کے سینے کے اوپر جتنے بھی بلغم وغیرہ جم جاتے ہیں اس کو پگھلنے میں مدد دیتا ہے، اس کو باہر نکالنے میں مدد دیتا ہے، اور اس کے ساتھ جو بلغم ہے جس کی وجہ سے بڑھ رہی ہے سردی کی انفیکشن کی وجہ سے، اس کو بھی روک تھام کے لیے زبردست چیز ہے، اور بلغم کو باہر نکالنے میں بھی کافی مددگار ثابت ہوتی ہے۔ 2 لونگ لینے آپ نے۔ دوسری جو چیز ہے وہ ہے دار چینی کا پاؤڈر، ½ ٹی اسپون آپ لینا، ½ چمچ لینا ہے۔ یہ بھی آپ کی گلے کی سوزش، گلے کا درد اور ناک کا جو اکثر بند ہو جانا، اس کو کھولنے کے لیے بہت زبردست چیز ہے۔ ½ ٹی اسپون آپ نے دار چینی کا پاؤڈر لینا ہے۔ تیسری جو اہم چیز ہے وہ ہے ادرک۔ اکثر سردی کی وجہ سے سانس کا بند ہو جانا، سانس لینا مشکل ہو جانا، سانس لینے میں دقت محسوس کرنا، یہ جو ادرک ہے اس کی بحالی کے لیے بہت زبردست چیز ہے۔ اس کا آپ نے چھوٹے چھوٹے پیس کر لینا، چھوٹے ٹکڑے، ½ چمچ ادرک کا لینا ہے آپ نے چھوٹے چھوٹے پیس کر کے۔ اس کو آپ نے 2 کپ پانی لینا، تازہ پانی، آپ نے اس کو گرم کرنا ہے۔ جب پانی گرم ہو جائے اس میں آپ تینوں چیزیں لونگ، 2 لونگ، ½ ٹی اسپون دار چینی کا پاؤڈر، ½ ٹی اسپون اگر ادرک کا پاؤڈر مل جائے تو وہ ½ ٹی اسپون، اگر ادرک ویسے مل جائے تو اس کا چھوٹے ٹکڑے کر کے ½ ٹی اسپون وہ بھی ڈالیں۔ اچھی طرح سے 4 سے 5 منٹ اس کو اچھی طرح سے پکنے دیں۔ جب پک جائے، 2 ابالیں آ جائیں، جوش آ جائے، اس کے بعد نیچے اتار لیں۔ نیچے اتارنے کے بعد اس کو پون لیں، صاف کر لیں۔ صبح خالی پیٹ استعمال کر لیں، 1 کپ آپ شام کو استعمال کریں۔ 1 ہفتہ استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کے جتنے بھی سینے کے اوپر بلغم جمی ہوئے، ناک بند ہے، نزلہ زکام ہے، کھانسی ہے، کیرا ہے، گلے میں درد ہے، سوزش ہے، انشاءاللہ 1 ہفتے کے اندر اس سے نجات مل جائے گی۔